بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پیارے دوستو السلام علیکم۔ میں استاد غلام رسول۔ آج کا موضوع ہے ایک ہی ویڈیو میں 10 مرضوں کا آپ کو علاج بتاتا ہوں۔ ویڈیو کو مکمل دیکھیے گا اور بہتر ہے کہ جو میں میڈیسن یا دیسی نسخے آپ کو بتاؤں تو ان کو آپ لکھتے جائیں تاکہ آپ کو کسی برے وقت میں ضرورت آئیں گے۔ تو پیارے دوستو ویڈیو شروع کرتے ہیں۔ اس سے پہلے نئے دوست چینل کو سبسکرائب کر لیں اور لائک کا بٹن بھی دبائیں۔ سب سے پہلے جی بکریوں کو موشن لگ جائیں، واہ بھی کہتے ہیں، پیچس بھی کہتے ہیں، اور یعنی مینگنے پانی کی طرح بہنا شروع ہو جائے، مینگنے نہ ہو اور پانی کی طرح شروع کر دے، تو اس کے لیے بہت آسان سا علاج ہے۔ 4 قسم کی میں آپ کو میڈیسن بتاتا ہوں، لکھ لیں۔ ایک ہے جی سلفاڈیموڈین، نمبر 2 نو سکور، نمبر 3 نو سلفا، اور نمبر 4 بوقت مجبوری اموڈیم کیپسول۔ یہ آپ استعمال کریں بکری کو جب بھی موشن لگیں فلف، اور یہ ایک خوراک دیں۔ تمام دوائی پر اوپر علاج لکھا ہوا ہوتا ہے جو خوراک ہوتی ہے، اور آپ جہاں سے لیں وہاں سے پوچھ بھی لیں، چونکہ میں نہیں بتاتا کہ ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی۔ یہ آپ کو بکری کا ایک مرض کا علاج مل گیا۔ اور نمبر 2، اگر بکری کا حیوانہ ہے اس میں سے سوزش ہوتی ہے، خالص سوزش ہو اور اس کا دودھ صحیح آ رہا ہے، تو پھر آپ اس کو کالی مرچ دیں اور 3 دن تک لگاتار دیں۔ بہتر ہے شام کے وقت دیں، اور 10 سے 15 گرام دینی ہے کالی مرچ۔ اس کو اچھی طرح رگڑ لیں اور اس کو جو ہے 2-3 چمچ ڈالڈا گھی ڈال دیں، دیسی مل جائے تو سب سے بہتر ہے، اور آدھا کپ دودھ، یہ ملا کر اس کو پلا دیں۔ اور آپ نے شام کے وقت دینا ہے اور 3 دن تک لگاتار دینا ہے، جتنی بھی سوزش ہوگی وہ اتر جائے گی۔ اور نمبر 3، اگر تھنوں میں سے بلیڈنگ آنا شروع ہو جائے، جب بلیڈنگ آتی ہے تو اس وقت یہ بہت زیادہ جو ہے انفیکشن ہو چکا ہوتا ہے، اس وقت حیوان کا ضائع ہونے کا خطرہ ہوتا ہے، اور اس وقت آپ کو انجیکشن ہے LAPPS، صحیح ہے جی۔ اس میں 2 نمبر ہے، اس کا خاص خیال رکھ کر کسی بندے اپنے اعتماد والے سے لیں، چونکہ انجیکشن تھوڑا مہنگا ہے، 50 ml اس کا وزن ہوتا ہے، اور یہ جو ہے قیمت اس سے 2000 سے اوپر ہے۔ اور وہ جو ہے اگر 2 نمبر کی نشانی یہ ہے کہ وائٹ کلر کا ہوگا، اور اس کو اگر ہلائیں گے تو وہ جھاگ کرے گا، وہ نہیں لینا، صحیح ہے۔ 1 نمبر LAPPS۔ اگر یہ انجیکشن ایک جب لگائیں گے تو پھر آپ نے دوسرا انجیکشن 36 گھنٹے کے بعد ریپیٹ کرنا ہے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ آپ کی بکری کا جب انجیکشن لگے گا تو جب آپ 12 گھنٹے گزریں گے تو بکری کے پہلی 1-2 جو دھار آئے گی اس میں بلیڈنگ ہوگی، بعد میں بلیڈنگ اس کی نہ ہی آئے گی، بعد میں جو ہے وہ بلیڈنگ چھوڑ جائے گی۔ تقریباً 50% سے زائد یہ چانس ہے کہ ایک ہی انجیکشن سے آپ کا کام ہو جائے اور بکری کا تھن صحیح ہو جائے، اور اگر بہت زیادہ انفیکشن ہوا تو 2 انجیکشن لگیں گے۔ تو بقایا انجیکشن کو فریج کے نچلے جو ہے خانہ اس میں رکھ دیا جائے، بعد میں وہ جب تک اس کی ایکسپائر نہ ہو وہ جانوروں کو کافی اور بھی زخموں میں بھی کام آتا ہے۔ یہ جی، اس کے علاوہ بکریوں کو افارہ ہوتا ہے۔ افارہ جو ہوتا ہے بکری کو کیوں ہوتا ہے؟ بکری کے اندر خشکا ہوتا ہے، اس میں کچھ نہ کچھ چیزیں لپٹ جاتی ہیں پتوجری میں۔ پتوجری ایسا ہوتی ہے کہ اگر آپ دیکھ لیں جانور کی، کبھی اگر آپ نے نہیں دیکھی تو آپ یہ سوچیں گے کہ جانور زندہ رہ کیسے رہا ہے۔ بہت نفیس ہوتی ہے، پیپر ہوتے ہیں بیچ میں، اور بہت ہی نفیس۔ ادھر جب تھوڑا بہت کوئی ریتا لپٹ جائے، کوئی مطلب کوئی لکڑی وغیرہ چبھ جائے، تو پھر جب یہ مسئلے بنتے ہیں تو بکریوں کو افارے ہونا شروع ہوتا ہے، خاص کر ریتا لپٹ جائے تو۔ اس کا سب سے پہلے تو ہے کہ آپ بھوسا جب بھی ڈالیں اچھی طرح چھان کر ڈالا کریں تاکہ بکریوں کو اندر میں ایسے مسئلے نہ بنیں۔ اسی لیے 2 ہفتوں میں 1 مرتبہ گرمی کے موسم میں آپ نے سرسوں کا تیل دینا ہوتا ہے بکری کو، کم از کم 20 گرام، اور جب سردی ہو تو 2 ہفتوں میں 1 مرتبہ آپ نے جو ہے گھی ڈالنا ہے، ڈالڈا بھی ڈال سکتے ہیں، اور اس میں بھی دونوں چیزوں میں دودھ ملا کر دیا جائے، تو پھر آپ کا افارہ نہیں ہوگا۔ اگر ہو جائے تو آپ اس کو جو ہے جو ایل ہم واپسی ہوتا ہے انجن والا،
وہ اپنے यहाँ पास रखा करें, उससे बढ़कर कोई इलाज नहीं है. वही जो है आप उनको एक बकरी को 10 सीसी पिलाएं, इंशाल्लाह फारा उतर जाएगा. लेकिन ये भी बताता चलूँ, बाज़ औक़ात बहुत सख्त फारा होता है. तो जब आप शेड बनाएं, आपकी बकरियां हैं, तो अपने पास मोटे साइज़ की जो है, जो गाय को हम ड्रिप लगवाते हैं, वो सुई जो है अपने यहाँ कम से कम 4-6 रख लिया करें. जब भी अफारा नहीं उतर रहा हो, तो आप दोनों तरफ पसली जो होती है, पसली के पीछे कोई ऐसा औज़ार नहीं होता, आप जो है उधर पेट में सुई लगा दें दोनों अतराफ से, ताकि हवा चंद सेकेंड्स में निकल जाएगी, आपका जानवर बच जाएगा, वरना जानवर एक्सपायर भी हो जाते हैं. सही हो गया जी. इसके अलावा जनाब बकरियों को आम रूटीन वर्क में नज़ला ज़ुकाम खांसी चली रहती है, तो उसका सबसे अच्छा और बेहतरीन इलाज यही है कि आप नमूनिया की वैक्सीन करवाया करें सर्दी के आमद में. इंशाअल्लाह ताला गैर ज़रूरी नज़ले ज़ुकाम खांसी नहीं लगेंगे, लेकिन फिर भी एहतियात ये करनी है कि आपने जानवरों को सर्दी से बचाना है. और जब भी अगर जानवर शाम को अंदर जाते हैं, जो कमरा होता है, तो उसको अच्छी तरह आप हीटर लाकर या आग की मदद से उसको अच्छी तरह गर्म कर लिया करें. बाद में बकरियों को बीच में छोड़ दिया, और सुबह के वक्त बकरियों का जब दरवाज़ा खोलना है, फिल फौर नहीं खोल देना, थोड़ा सा खोलना है, 5 मिनट देर करनी है, ताकि टेम्परेचर तो ऐसा ऐसा करके ठंडा बराबर हो जाए, बाद में बाहर उनको निकाल देना है. तो इसी तरीके कार से जनाब बकरियों के लिए मैदे के मसाइल आते हैं. सही है जी, बहुत ही हसास मामला और 70 मर्ज़ का, जैसा कि आप डॉक्टर्स वगैरह से सुनते हैं कि मैदा ही है जो 70 मर्ज़ को रोके या लेकर आ जाए. तो मैदे के लिए आप जो है अच्छी क्लास की आप जो है हाजमूदा आप ख़ुद फक्की तैयार किया करें. अगर मेरे चैनल को सर्च करें तो आपको मिल जाएगी, आप ख़ुद लेकर फक्की बनाएं, और आप जानवरों को चाहे आप जितना अरसा भी रखते हैं, पूरे साल में ही मुकम्मल हर रोज़ आपने शाम के वक्त उनको आज़मूदा कुछ न कुछ देना है, ताकि जो भी खाए वो हज़म करे और दूसरे दिन अच्छी तरह चरा करे. हाँ, आगे रह गया मसला, कुछ बकरियां ऐसी होती हैं जिनको अगर ये तो आपके यार मैंने जो बताई आपने की, तो फिर तो आपको मसला मसाइल नहीं बनेगा. और अगर अब आपकी बकरी किसी को कोई सोकड़ा पड़ चुका है, जैसा कि कमज़ोर हो चुकी है बहुत ज़्यादा, तो उसके लिए आप उसको सबसे पहले पेट के कीड़ों वाली दवाई दें, बैरूनी जो है वो इंजेक्शन उसको लगाएं जल्द में, जो लीखों वाला. उसके बाद उसको जो है ताज़ी रोटी, डालडा घी, और घी उसको ज़्यादा से ज़्यादा 10 ग्राम देना है, और रोटी एक हज़म कर ले, 1.5 कर ले, जितनी आराम से वो, और गुड़ में मीठा बराबर करके सुबह शाम ये दें. और नंबर 2, हाजमूदा अच्छी क्लास की फक्की जो मैंने आपको बताई है, आप बना लें ख़ुद, आप मेरे चैनल पर सर्च करके वो ही सुबह शाम आपने वो इजाफ़ी देनी है. और इधर आपने खुश्क चारा खिलाना है, चने का भूसा, मूंगी का भूसा, या जैसे सर्दियाँ हो तो आप दूसरे भूसे खिला सकते हैं, ग्वारे का या कि मूंगफली का. तो फिर इंशाअल्लाह ताला जब आपने ये शुरू किया, तो फिर जब आपकी बकरी 2 हफ्तों से ऊपर जाएगी, फिर गंदम का दलिया करवाएं, उसी में जो है डालडा घी मिलाएं और खिलाएं. 3 महीने में आपकी बकरी जो है 100% सेहतमंद हो जाएगी, बशर्ते आज़मूदा जो मैंने बताया है वो देना ज़रूरी है. अगर नहीं देंगे, चाहे उसको सोना भी खिला दें, वो कभी नहीं मोटी होने वाली. इसके अलावा भाई साहब जो ज़्यादा मसले मसाइल रहते हैं लोगों को, वो ये रहते हैं कि बकरी रिपीटर हो गई है. ये जो रिपीटर बकरी होती है कैसी होती है? ये सबसे पहले तो ऐसी होती है कि लोग ब्रीडर को शेड में छुट्टा छोड़ देते हैं. जब बकरी हीट में आती है तो बार बार वो ब्रीड होती रहती है. एक तो ब्रीडर जो होता है उसको काफ़ी नुकसान पहुंचता है, और नंबर 2 बकरी जो होती है वो उसकी बच्चेदानी को बार बार जो है तकलीफ़ आती है, और फिर बच्चेदानी में कुछ न कुछ जैसा कि एक इन्फेक्शन टाइप बन जाता है. चूँकि ब्रीडर बार बार उसको तंग करता है और ख़ुद भी खड़ी रहती है. जैसा कि आप समझते हैं बकरी की हीट
20 سے 24 گھنٹے تک رہتی ہے، اور 20 سے 24 گھنٹوں میں اگر بریڈر بیچ میں چھٹا رہا تو آپ کی بکری درجنوں کے حساب سے بریڈ ہوگی۔ تو پھر آپ کے ایسا ہوتا ہے کہ اس کے اندر سوزش ہو جاتی ہے، پھر جب سوزش ہوتی ہے تو الرجی آ جاتی ہے، کدھر کوئی ملیش ابھار کرتی ہے، پھر بچے دانی اس کی غلط ہو جاتی ہے۔ بعد میں آپ علاج کرتے رہتے ہیں، لیکن پھر بعض اوقات تو درست ہو جاتی ہیں، لیکن اکثریت بکریاں رپیٹر ہو جاتی ہیں۔ تو شیڈ کے اندر کبھی بھی بریڈر کو نہیں چھوڑنا، اور بکری جب ہیٹ میں آئے بریڈر کو نہیں چھوڑنا۔ آپ نے کم از کم 20 گھنٹے 18 گھنٹوں سے 20 گھنٹوں کے درمیان آپ نے بریڈر چھوڑنا ہے، ایک مرتبہ بریڈ کروانا ہے۔ اگر آپ دیکھتے ہیں کہ ابھی بھی ہیٹ ہے، زیادہ ہے، تو پھر 4-6 گھنٹے اور دیر کر پھر ایک مرتبہ چھوڑ دیں۔ یہ طریقہ کار ہوتا ہے۔ ایسا نہیں ہوتا کہ تمام کام آپ سمجھتے ہیں کہ اکٹھے ہمارے ہوتے رہیں، بریڈر بیچ میں کھڑا رہے، تو پھر ایسے کام نہیں بنتا۔ آپ کی بکریاں کافی پھر خدا نخواستہ رپیٹر ہو جائیں گی، اور اس کا پھر علاج کرنا بھی بہت ناممکن ہو جاتا ہے۔ تو پیارے دوستو، اس کے علاوہ میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ بکریوں کی خاص کر لولے لنگڑے پن کا کافی یہ کیس آتے ہیں۔ تو ان کے لیے میں سمجھتا ہوں سب سے پہلے آپ بکریوں کے ناخن جو ہے نا، وہ ضروری ہے کہ آپ ہر بکریوں کو روزانہ کی بنیاد پر آپ جیسے کہ تمام چیزیں دیکھتے ہیں، ان کے ناخن بھی دیکھتے رہے۔ یہ جو لنگڑے پان آتے ہیں پٹھوں کے، یا وہ مسائل کم ہوتے ہیں، زیادہ پاؤں کے جو ناخن بڑھ جاتے ہیں ان کی وجہ سے ہوتے ہیں۔ صحیح ہے جی۔ تو آپ ان کے ناخن خوب لائے، ان کو اتارے رکھیں تاکہ ان کے پاؤں صحیح پیر زمین پر لگے، پھر ان کے پٹھوں کے مسئلے بھی نہیں بنتے۔ بعد میں اگر بن جائے تو اس کی یقیناً اچھی خوراک دینے سے وہ درست ہوتے ہیں۔ آپ ان کو تلوں کا تیل کھلائیں، گندم کے دلیے میں یا روٹی میں ملا کر، ادھر گڑ بھی کھلائیں، گڑ بھی طاقت والی چیز ہے، اور تلوں کا تیل کھلائیں، پھر اس کے پٹھے درست ہو جاتے ہیں۔ تھوڑے بہت جب خراب ہوں، جب زیادہ خراب ہوں، پھر انجیکشن کی مدد لینی پڑتی ہے، اور میں سمجھتا ہوں انجیکشن جو فرسٹ ایڈ ہے وہ آپ نیروبیان اور ڈکلوران استعمال کیا کریں، اس سے جانور بعض اوقات بہت تیزی سے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ تو جب بکری بیٹھ جاتی ہے تو بعد میں کافی مسئلے مسائل ہوتے ہیں۔ تو پھر بھی آپ کو اس کی اچھی خوراک اور اس کے معدے کا دھیان، اور اس کو کوئی بھی ڈاکٹر سے انجیکشن جو بھی آپ لیں وہ استعمال کر سکتے ہیں۔ ویسے نیروبیان اور ڈکلوران بھی لگا سکتے ہیں، اور بھی کافی چیزیں ہیں۔ تو پیارے دوستو، آپ جانور کی جو مین چیز ہے نا جی، آپ کی کافی ویڈیو میں نے ٹائم لے لیا، تو میں پھر ضرور کبھی دوں گا مکمل مشورہ، لیکن آخر میں ایک یہ ضرور میں آپ کو مشورہ دوں کہ پیارے دوستو، آپ جو ہے ہر جانور کو پہلے سے دیکھیں کہ اس کی کیا پوزیشن جا رہی ہے، یہ نیچے جا رہا ہے یا اوپر جا رہا ہے، اگر یا نارمل رہ رہا ہے۔ اگر آپ تب کامیاب ہوں گے جب آپ یہ دیکھیں کہ آپ کے جانور بہتری کی طرف جا رہے ہیں، جب آپ دیکھیں کہ میرا جانور وہاں پر برابری پر رک گئے ہیں، تو میں سمجھتا ہوں اس سے بعد آپ کی ناکامی شروع ہوگی، اور بعد میں جانور نیچے آنا شروع ہو جائیں گے۔ اور تو میں سمجھتا ہوں جب آپ کے جانور بڑھوتری کو روک کر آپ کو نظر آئے کہ میرے جانور اوپر نہیں جا رہے، بہتری کی طرف موٹے تازے نہیں ہو رہے، تو پھر آپ اس کی کچھ ہاضمے کا دھیان دیں، کچھ خوراک کا دھیان دیں، اور کچھ ان کی رہن سہن پر دھیان دیں، تاکہ اس مسئلے تک نوبت نہ جائے کہ بکری جو ہے کمزور سے کمزور ہوتی چلی جائے، آپ دھیان بھی نہ دیں، آپ اسی وقت بعد میں جو ہے ڈاکٹر سے رابطہ کریں یا چینل والے دوستوں سے کریں کہ میری بکری تو بیٹھ گئی ہے، یا بالکل جی اس کو سوکڑا پڑ گیا ہے۔ تو پیارے دوستو، ایسے گیم نہیں چلتی، ایسے کاروبار نہیں کیے جاتے۔ اگر آپ مکمل نہیں دیکھ بھال کر سکتے تو پھر میرا یہ بھی آپ سے مشورہ ہے کہ آپ پھر کام نہ کریں۔ اگر کام کرنا ہے تو آپ کو بکریوں کا 100% صحت کا دھیان دینا ہوگا، خوراک وہی دینی ہے جو بکریاں کھاتی ہیں۔ ایسا نہیں ہے کہ بکریوں کو گائے والی بھوسا جو گندم والے یا توڑی وہ دینا شروع کر دیں۔ تو یہ تو میں سمجھتا ہوں ایسا ہے جیسے اونٹ کے سامنے
ढोल बजाने वाली बात है। तो प्यारे दोस्त ऐसे नहीं होता। फिर बाद में मेरे प्यारे दोस्त काफ़ी मुझे भी मशवरे लेते हैं। हम बता मैं समझता हूँ बूढ़े बूढ़े हो चुके हैं, लेकिन फिर भी मसलों की उसी तरह भरमार है। तो अब मैंने चाहा कि 4-5 चीज़ें इकट्ठी बताई जाएं, ताकि दोस्तों के शायद कुछ न कुछ पल्ले पड़ जाए। लेकिन एक आप भी तकलीफ़ कर लिया करें, जब आप वीडियो देखते हैं तो आप वो तमाम जो मैं इलाज बताता हूँ, कोई उसके बारे में एहतियात बताता हूँ, आप मुकम्मल अपने यहाँ लिख लिया करें। आप समझते हैं या नहीं, मेरे चैनल पर कम अज़ कम 600 वीडियो से ज़्यादा ऊपर खड़ी है। तो मैं समझता हूँ 600 वीडियो आप अगर है, उसमें आप सर्च करते जाएं और आप जो है उधर अपने यहाँ लिखते जाएं। तो मेरी जो थोड़ी बहुत काबिलियत अल्लाह पाक ने दी है, तो वो आप अपने यहाँ कैश कर सकते हैं, लिख लें। कोई भी आपका मसला हो, उधर आपको तकलीफ़ नहीं आएगी। आप फ़िलफ़ौर कॉल करते हैं या वॉइस करते हैं। कॉल तो खैर हमारे यहाँ होती ही नहीं है, सर्विस नहीं होती। फिर वॉइस करते हैं, फिर मेरी मजबूरी होती है तो मैं वक्त पर आपको ना बता सकूं और दोस्त भी ना बता सके, और आपका जानवर इसी वजह से कोई एक्सपायर हो जाए, तो फिर कितना एक दुख पहुंचता है। तो प्यारे दोस्तों, आप अपने ऊपर शफ़क़त किया करें, और आप जो वीडियो देखते हैं उसके जो मशवरा है अपने यहाँ लिख लिया करें। कभी मसला ऐसे होते हैं जो बंदा समझता है मेरे शेड में नहीं आने वाले, लेकिन बिल्कुल आ जाते हैं। तो इसीलिए जब आप अपने हाँ रखते हैं बकरियां, तो उनकी मुकम्मल आपके यहाँ डॉक्टरी होनी चाहिए। जब आप खुद कुछ समझ लेंगे तो बाद में जो है ऐसा होगा कि आप डॉक्टर को भी समझा सकेंगे कि इसका ये मसला है। फिर वो मेडिसन वो उसकी उस पर लिखेगा कि ये दे, तो वो तजवीज़ करेगा। वरना जब आप बताएं भी डॉक्टर को गलत, तो फिर मैं समझता हूँ डॉक्टर भी भूल जाएगा। डॉक्टर भी कोई बकरी को देखकर तो कोई ऐसा इल्म तो उनके पास भी नहीं है कि वो समझ जाएं ये मसला है। आप कुछ उनको बताएंगे तो कुछ वो समझेंगे, बाद में आपके जानवर के इलाज से ही होगा। तो प्यारे दोस्तों, आप इन चीज़ों का ख़ास ध्यान दिया करें। और मैं समझता हूँ कि अगर आप मेरी वीडियो, कोई बंदा 6 महीने लगातार मेरी वीडियो देखे और तमाम जो मैं बातें बताता हूँ वो लिखता चला जाए, तो बाद में वो खुद दूसरों के काम भी आना लग जाएगा, शुरू हो जाएगा, और मेरे लिए भी वही सदका जारी होगा जो दोस्त फ़ायदा उठाएंगे। जब दोस्त फ़ायदा भी नहीं उठाएं तो फिर मुझे क्या सदका जारिया का फ़ायदा हुआ। तो मैं इसीलिए टाइम अपना लगाता हूँ कि मैं समझता हूँ ये सदका जारिया है और बहुत नेकी है। बंदा किसी बंदे के काम आ जाए, शायद किसी एक बंदा भी दुआ दिल से दे दे और वो ज़कीर जैसे बंदे के गुनाह माफ़ हो जाएं और अल्लाह पाक माफ़ कर दे। तो प्यारे दोस्तों, अब मैं इजाज़त चाहता हूँ अगली वीडियो तक, दुआओं की उम्मीद से। अल्लाह।